बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान जब का होस्ट मोहम्मद वकास। चैनल पर जितने भी बहन भाई नए हैं उनसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। यार आप देख जाते हैं हजारों की तादाद में भी व्यूज आ जाते हैं, लेकिन कमेंट्स जो आते हैं वो 50 से ऊपर जा ही नहीं रहे। यार ये 50 तो ऊपर क्रॉस करवा दें, ये तो रिक्वेस्ट है आपसे। ये एक जो है ना वो टास्क दिया गया आपको, इसी टास्क को तो पूरा कर दें, आपकी मेहरबानी होगी, मेहरबानी होगी, मेहरबानी होगी। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले यार एक यहाँ पर कमेंट आता है शहद भाई का है, तो उन शहद भाई को मेरा खुसूसी सलाम हो गया। यार मैं आपका कमेंट जो है ना वो देखता रहता हूँ और आपका जो कमेंट्स है वो रेगुलर आता है, तो आपको सलाम। तो चलते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ। नाज़रीन आज की जो वीडियो होगी वो होगी एक तो नवाज शरीफ पर मुश्तमिल, दूसरा फैजाबाद धरना केस, ये चीजें, और दूसरा अल्लामा खातिम सैयद रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के मिज़ार को अचानक क्यों बंद कर दिया गया। ये सोशल मीडिया पर इस वक्त जो खबर गर्दिशकारी है वो मैं आपके साथ इस वक्त शेयर करने वाला हूँ। नोटिस भी जो है ना वो एक चिपसा हो गया है, वो आपने थंबनेल के ऊपर भी देखा है। ये तमाम चीजें डिटेल के साथ आपके के लिए शेयर होंगी। तो सबसे पहले हम नाज़रीन नवाज शरीफ की बात कर लेते हैं। वो बदबख्त पाकिस्तान पर नाजिल हुआ है। इदारों की बात किस्मती ये है कि जो सबसे ज्यादा जूते पॉलिश करता है, बूट पॉलिश करता है, जो ज्यादा चमकाता है, वो इस पॉलिश से नहीं, जो पॉलिश यहां पर आप करते हैं ये वाली पॉलिश नहीं, वो नोटों वाली पॉलिश, नोटों वाली। वो नोट जिस तरह से फेंके जाते हैं वो चमकते हैं, तो उनकी जो चमक होती है, उनकी जो लसक पड़ती है वो असर दिखाते हैं। और इस तरह नवाज शरीफ की जो पैसों की चमक है वो काफी असर जो अपना दिखा रही है। और आप सब लोग जो है वो देख रहे हैं कि अब नवाज शरीफ को दोबारा इस पाकिस्तान की बेबस गूंगी बहरी कौम के ऊपर थोपने की कोशिश की जा रही है। और नवाज शरीफ ने अपनी जो सारी उम्मीदें वो वाबस्ता कर ली किसके ऊपर, जस्टिस काजी फैज ईसा साहब के ऊपर। क्यों कर लिए? एक नंबर 1 वो बदला लेना चाहते हैं टीएलपी से, फैजाबाद वाला। नंबर 2 वो खुद को अहल करवाना चाहते हैं, यानी नाअहल से अहल, अहलियत की तरफ वो अपना जो इकदाम है या कदम है वो बढ़ाना चाहते हैं। और इसके लिए एक ही वो दरवाजा बार बार खटखटा रहे हैं, और उस दरवाजे का, उस मकान का जो मालिक है वो है जस्टिस काजी फैज ईसा साहब। वो उनको दोनों मामले में, यानी वो फैजाबाद वाला भी इनको वो बदला दिलवा सकते हैं, दिलवा कर सुकून करवा सकते हैं। दूसरा वो इनकी नाअहली भी खत्म करवा कर सियासत के अंदर एंट्री दिलवा सकते हैं। यानी वो सारे के सारे इख्तियारात एक ही शख्स के पास हैं और इनका सारा जो फोकस है वो वहां पर लगा हुआ है। अब आप सोचेंगे कि यार वो कैसे, वो यार ये कि नवाज शरीफ की हुकूमत का जो खात्मा है, जो नवाज शरीफ की हुकूमत का खात्मा हुआ है, आप सब लोगों के सामने उसकी जो हुकूमत का खात्मा हुआ वो टीएलपी के उस धरने की वजह से हुआ। जो इन्होंने गंद किया उस गंद को अल्लामा खातिम सैयद रिजवी, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये मैंने अपने सीने पर चिपसा किया हुआ है इस मर्द कलंदर को। तो यार ये बड़ी खुशी की बात होती है जब मैं इसे पहनता हूं। जब मैं कॉलेज में इसको पहनकर जाता था ना, तो सफेद शर्ट होती थी, तो ये क्लियर जो थी वो नजर आती थी। तो उस्ताद पूछते थे यार तू बड़ा इसका फैन है? मैंने कहा कि जी मैं इसे अपना लीडर मानता हूं, ये मेरा लीडर है। और इस तरह ये माहौल चलता रहता था। तो इन्होंने, यानी अल्लामा खातिम सैयद रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ने नवाज शरीफ का जो गंद था उसको पूरी कौम के सामने लाकर दिखा दिया कि ये वो गंद है, और कौम ने उस गंद के ऊपर थूका और थूक कर उस गंद को कचरा, जो कचरा दान होता है, उसमें डाल दिया। नवाज शरीफ वो गंद था और उसमें गिर गया हमेशा हमेशा के लिए। फिर फैजाबाद के धरने के बाद क्या होता है कि इलेक्शन होता है, और इलेक्शन में नवाज शरीफ की तमाम चीजें, जमानतें जब्त हो जाती हैं और ये हार जाते हैं। और हारता क्यों है वो भी बयान आपके आंखों के सामने। अल्लामा खातिम सैयद रिजवी रहमतुल्लाह अलैह भी कहते थे कि इनको कई वोल्ट का जो है वो करंट लगता है जब आप नून लीग के सामने मेरा वोट अपना नाम लें। क्योंकि टीएलपी का, यानी जो पहले उलमा कराम थे बड़े बड़े, वो नून लीग के हिमायती हुआ करते थे, नून लीग के साथ खड़ते थे। तो जब अल्लामा खातिम सैयद रिजवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक जदोजहद की, एक तहरीक चलाई, तो कुछ लोगों की जो गैरत थी वो जागी। जब उनकी गैरत जागी तो उन्होंने क्या किया कि नून लीग को खैराबाद कह दिया, और वो इससे मुंसलिक हो गए, तहरीक के साथ जुड़ गए
اور سارا کا سارا جو ووٹ بینک تھا جو ان کا تھا، یعنی ایک فرد جو نون لیگ سے وابستہ تھا یا وہ نون لیگ کی سپورٹ کرتا تھا. کچھ لوگ ایسے بھی مذہبی ہیں نا جو سیاست میں ان تو نہیں ہوتے لیکن بیٹھ کر اپنے مریدوں کو، اپنے چاہنے والوں کو یہ حکم دیتے کہ یار آپ نے جو ووٹ ہے وہ ہمیں کاسٹ کرنا ہے، یعنی ہمیں سے مراد کہ فلاں شخص سے ہمارا، اس کی میں حمایت کر رہا ہوں، اس کا تعلق نون لیگ سے ہے، فلاں لیگ سے ہے، فلاں لیگ سے ہے، آپ نے اس کو ووٹ کاسٹ کر دینا ہے. تو وہ لوگ جا کر دے دیتے تھے جو مرید ہوتے تھے. تو اس بار کیا ہوا کہ اس بار انہوں نے اپیل کی، بلکہ وہ خود بھی میدان میں اترے بہت سے لوگ، اور انہوں نے نواز شریف کی ضمانت کو ضبط کیا، اسے مزید ذلت کا نشان بنایا، عبرت کا نشان بنایا، اور اس طرح نون لیگ الیکشن ہار گئی. یہ سارا کا سارا سین ہوا. اس کے بعد ناظرین جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب اب آ گئے ہیں. اب یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح میری جو وہ نائلی ہوئی تھی 2017 کے اندر، 2017 کے اندر، وہ آپ ختم کروا دیں. آپ سے یہ چھوٹی سی ریکویسٹ ہے. تو ٹی ایل پی والا بھی بدلہ مجھے دلوا دیں، کیونکہ فیض آباد کا وہ کیس چل رہا ہے، اس میں آپ ان کو ہمیشہ کے لیے بین کر دیں. یہاں پر مجھے وہ دھرنے کا بدلہ مل جائے گا. دوسرا، جن لوگوں نے مجھے نااہل کیا اس وقت کی قیادت نے سپریم کورٹ کی، آپ وہ بھی مجھے بدلہ دلوا دیں. وہ کس طرح؟ وہ آپ مجھے نااہل سے اہل کروا دیں، اور میری آگے جو اپنا ڈیل ہے وہ ہو چکی ہے فائنل. میں پاکستان کا دوبارہ اگین پرائم منسٹر بننا چاہتا ہوں. یہ سارا کا سارا فوکس چل رہا ہے اس وقت نواز شریف کا، اور ان کے حمایتوں کا، ان کے چمچوں کا، ان کے کڑچوں کا، اور ان کے دلالوں کا، جو اس وقت وہ میدان میں اترے ہوئے ہیں. اور یہ ساری کی ساری جدوجہد کر رہے ہیں. بڑے بڑے منہ لٹکا کر وہ میڈیا کے سامنے آ جاتے ہیں، اور میڈیا والے بے شرم لوگ ان کے منہ میں اس طرح سے مائک جو ہے وہ دے رہے ہوتے ہیں کہ سر آپ کیا کہیں گے اس بارے میں، سر آپ کیا کہیں گے. اس کے بارے میں وہ ڈنڈا دیں گے، عوام ڈنڈا دے گی، اور اس سے ایسا عبرت کا نشان بنائے گی کہ یہ بندہ یاد رکھے گا. اس کے بعد ناظرین ایک آج نوٹا سامنے آیا ہے، ٹی ایل پی کا بھی امتحان بنا ہوا ہے فیض آباد کے، کیونکہ فیض آباد کا جو کیس ہے وہ یہی سننے میں آ رہا ہے کہ قاضی فیصل صاحب جو ہے وہ ٹی ایل پی کو الیکشن سے آؤٹ کروانا چاہتے ہیں. اس کے اوپر جیسے وہ ڈیٹیل میرے پاس آئے گی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. اب چلتے ہیں ہم اپنے قائد محترم علامہ خادم صاحب رضوی رحمۃ اللہ کے مزار کے حوالے سے. ایک نوٹس آپ نے تھمبنیل کے اوپر دیکھا کہ وہ چپسا ہو گیا ہے، اور اس نوٹس کے اوپر جو تحریر لکھی گئی ہے کہ عوام الناس کو مطلع کیا جاتا ہے، یعنی مطلع، اطلاع کی جمع مطلع، یعنی ان کو اطلاع چی جاتی ہے، ان کو یہ خبر دی جاتی ہے، ان کو اس سے آگاہ کیا جاتا ہے کہ آپ لوگ یہ سن لیں کہ آج سے، یعنی آج جو بھی تاریخ ہے، مجھے تو کنفرم نہیں ہے، تقریباً 8 ہے، پتہ نہیں 7 ہے، تو جو بھی تاریخ ہے آج سے لے کر 18 تاریخ تک، یعنی 18 تاریخ تک علامہ خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ کا جو عرس ہے اس تک، اس یعنی 19 کو عرس کی جو ایک کیا ہوتی ہے 19 تاریخ کو یار عرس کی جو ابتدائی تقریبات ہیں ان کا آغاز ہونا ہے، اور 18 تاریخ تک عرس کی تیاری کی وجہ سے مزار کے اندر جو ایک قسم کی تیاری ہوتی ہے، اس وجہ سے مزار کو بند کر دیا گیا 1 ہفتے کے لیے. لہذا جتنی بھی زائرین زیارت کے لیے جانا چاہتے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ 1 ہفتہ جہاں پر بھی آپ کا تعلق جہاں سے بھی ہے آپ ویٹ کر جائیں. آپ نے عرس کے موقع پر ہی جانا ہے، اور وہاں پر جا کر اپنے زیارت بھی کرنی ہے، سب کچھ کرنا ہے. اور اس طرح یہ خبر میرے پاس آئی، میں نے کہا کہ چلو شیئر کر دیتے ہیں. ہو سکتا ہے کچھ لوگ پہلے بھی جانا چاہتے ہوں کہ ہم 2-3 دن پہلے چلے جائیں گے وہاں پر جا کر زیارت کریں گے. نہیں، آپ تھوڑا ویٹ کریں. آپ نے جو عرس ہے اس کے قریب ہی جانا ہے، یعنی آپ 18 کو بے شک چلے جائیے گا، کیونکہ 19 تک آپ پہنچ جائیں گے جو دور کے، اور پھر وہاں پر جا کر آپ مزار کے اوپر زیارت بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ وہاں پر تزئین جو آرائش ہے اس کا تزئین و آرائش کا کام ہو رہا ہے. تو اس لیے نوٹس بھی چپسا ہو گیا ہے، اور جن لوگوں کو اطلاع نہیں ہے، جن لوگوں کو خبر نہیں ہے، ان تک میں نے یہ خبر پہنچائی ہے. میں امید کرتا ہوں کہ یہ خبر ان کے لیے کافی جو ہے نا وہ کارآمد ثابت ہوگی. جن لوگوں کو علم نہیں تھا، یا جو اس وقت سوشل میڈیا پر خبر چل رہی کہ بند کر دیا گیا، وہ کی بند حکومت نے نہیں کروایا، وہ کی بند جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے نہیں کروایا، سپریم کورٹ نے نہیں کروایا، بلکہ وہ ٹی ایل پی کی قیادت نے، علامہ سعد حسین رضوی صاحب نے، حافظ انور حسین رضوی صاحب نے، اور دیگر جو ساتھی ہیں شورا کے اراکین ہیں، ان کی مشاورت کے بعد یہ جو کام ہے وہ ہو رہا ہے. اور اس کام کے سلسلے میں، اس کام کے نتیجے میں کیا کیا جا رہا ہے کہ مزار کو بند کر دیا گیا. یہ ناظرین اس وقت کی سب سے جو بڑی خبر ہے وہ میرے پاس پہنچی.
اور میں نے کیا کیا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیے. اس سوال سے جیسے مزید اپڈیٹ ملے گی انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دی جائے گی. اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دو میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.